الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد میرے بھائی اور دوستو اللہ تعالیٰ نے انسان کو جسم اور روح ان دو چیزوں کے مرکب سے پیدا فرمایا ہے جسم کے بننے کا نظام اور ہے اور روح کے بننے کا نظام اور ہے جسم کسی اور جگہ بنتا ہے اور روح کہیں اور سے آتی ہے جسم زمین اور زمین کی غذاؤں کے مختلف مراحل پیش در پیش سے وقد خلقکم اطوارا وہ مختلف شکلیں بدلتا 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 ایک روپ میں ڈھلتا ہے اور روح ایک لطیف اللہ کا امر ہے جس کا علم انسان کو نہیں دیا گیا یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا کہ روح ایک اللہ کا امر ہے جس کے بارے میں تمہارے پاس کوئی علم نہیں ہے لہذا اس کی تفصیل تم سمجھ نہیں سکتے ہو روح آسمان سے آتی ہے جسم زمین میں بنتا ہے پھر چار مہینے بعد اللہ اس کو آپس میں جوڑ دیتا ہے زندگی متحرک ہو جاتی ہے روح ہی کے ساتھ زندگی کی بقا رہتی ہے جب اللہ اس سے واپس نکال لیتا ہے تو سارے ٹائٹل ہٹ کر صرف ایک نام سب کو مل جاتا ہے اور وہ میت کا ہوتا ہے وہ حضرت مولانا ہو وہ کوئی ڈاکٹر ہو بادشاہ ہو صدر وزیر ہو سارے اعزاز ٹائٹل ہٹا کر اس پر میت کا لفظ مہر لگ جاتی ہے اس میں سے کیا نکلا ہے ہر چیز تو موجود ہے اب یہ بولتا کیوں نہیں اٹھتا کیوں نہیں چلتا کیوں نہیں اس میں سے روح نکل گئی ہے روح ہمارے جسم کی اصل ہے اسے نکال دو تو جانوروں کو بھی پتہ ہے کہ اب یہ بے جان چیز ہے چیونٹیاں کیڑے مکوڑے بھی اس کو کھانے لگ جائیں گے جانور بھی کھانے لگ جائیں گے زمین بھی اس کو گلانے لگ جائے گی ہوائیں اس کو متغیر کرنے لگیں گی روح انسان کے اندر ایک چلتا ہوا زندگی کا کارواں ہے اسے جب اللہ واپس بلاتا ہے تو اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها موت کیا چیز ہے اس کے 200 جواب ہیں سائنس کی کتابوں میں 200 جواب بذات خود بتا رہے ہیں کہ یہ ایک جواب بھی ٹھیک نہیں ہے اور قرآن ایک جواب دیتا ہے اور وہی حرف آخر ہے قل یتوفاکم ملک الموت اللہ یتوفی الانفس حین موتها اللہ جو تمہاری روحوں کو موت کے وقت کھینچ لیتا ہے تمہارے جسم سے نکال لیتا ہے تو میرے بھائیو موت کے وقت انسان دو کیفیت میں ہوتا ہے کچھ لوگوں کی روح ایسے نکل رہی ہوتی ہے کہ ان کے رگ رگ میں وہ پھنس رہی ہوتی ہے پھنس رہی ہوتی ہے ولو ترى اذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وادبارهم کاش تم دیکھ سکتے وہ منظر جب اللہ کے فرشتے نافرمانوں کی روح کو نکال رہے ہوتے ہیں تو ان کے منہ پہ بھی مارتے ہیں ان کی کمر پر بھی مارتے ہیں اور اخرجوا انفسکم اليوم نکالو آج اپنی روحوں اور جانوں اب تم بچ نہیں سکتے ہو وہ پیچھے ہٹنا چاہتے ہیں رب ارجعون مجھے واپس کر دے تھوڑی دیر کے لیے لعلی اعمل صالحا اب میں پورا پورا ٹھیک ٹھیک مسلمان بن کے چلوں گا تو اس کے جواب میں ہوتا ہے اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ ملک الموت اترتا ہے اس کے ساتھ چار فرشتے ہوتے ہیں وہ چاروں فرشتے آتے اس کی پٹائی شروع کر دیتے ہیں ابھی پرسوں یہ حدیث میں نے پڑھی ابن ماجہ میں کہ ملک الموت کہتا ہے ایتہا النفس الخبیثہ کانت فی الجسد الخبیث اے خبیث روح جو خبیث جسم میں تھی اخرج باہر آؤ
اب وہ واپس تو ہو نہیں سکتا، اپنے آپ کو روک تو سکتا نہیں، تو وہ حیران پریشان خوف زدہ، تو اس کے جواب میں اس کو ملک الموت کہتا ابشری ابشری بحمیم و غساق و آخر من شکل ہی ازواج، تیار ہو جا خوفناک عذاب کے لیے اور کھولتے پانیوں کے لیے، کانٹے دار جھاڑیوں کے لیے اور بے شمار عذاب کی شکلوں کے لیے۔ تو اس کی روح کو جب کھینچتے ہیں تو رگ رگ سے وہ کٹ کٹ کے نکلتی ہے، تو سارا وجود زیر و زبر ہوتا ہے، سکرات کا درد ساری دنیا کے دردوں پر حاوی ہے۔ جب اس کی روح نکلتی ہے اور اس کو لے کر آسمان پر چلتے ہیں تو دروازے پر پہنچتے ہیں تو اندر سے فرشتے پوچھتے ہیں کون ہے، کہتے ہیں فلاں فلاں کا بیٹا ہے، کا نفس خبیثہ فی الجسد الخبیث، یہ تو وہی بدماش ہے جو بدماش جسم میں تھا، یہ وہ بدبخت روح ہے جو بدبخت جسم میں تھی، اس کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھول سکتے، اسے واپس کر دیا جائے۔ تو آسمان کے دروازے، لا تفتح لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط، کہ ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھلیں گے اور ان کے لیے جنت کے دروازے نہیں کھلیں گے۔ پھر یہ وہاں سے نیچے گرائے جاتے ہیں جو اللہ کا قید خانہ ہے سجین، وما ادراك ما سجین کتاب مرقوم، وہ تمہیں خبر نہیں کہ وہ کیا خوفناک قید خانہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے، اسے وہاں دھکیل دیا جاتا ہے۔